अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं मलिया हाशमी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुना है कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब को एतमाद का वोट किरदार की बुनियाद पर दिए जाने का इम्कान है। गालिबन यही वजह है कि अपोजिशन जमातें मुकाबला शुरू होने से दूर पहले दुम दबाकर भाग ली। गालिबन वो इस बात से डर गए कि अगर बात किरदार देखकर वोट देने की आ गई है, वो भी इमरान खान का, तो क्या पीटीआई के अपने अरकान, क्या इनकी इत्तेहादी जमातों के अरकान और क्या हमारी अपनी अपोजिशन के अरकान की भारी अक्सरियत सब इमरान खान के हक में वोट करके हमें इबरतनाक जिल्लत से दो चार कर देंगे। यही वजह है कि आज फजल रहमान साहब ने नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब से मशवरा करने के बाद लटके हुए चेहरे के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने फरमाया कि पीडीएम का कोई भी रुकन इसमें शिरकत नहीं करेगा। वो इसलिए नहीं उन्होंने इनकार किया शिरकत करने से कि इनके कोई प्रिंसिपल्स हैं, वो इसलिए किया है कि इन्हें पता है कि इनके साथ होगा क्या, अवाम इनके साथ क्या करेगी। अरकान तो आप छोड़ दें। फिर ये कि मरियम भी इक्वली डिसअपॉइंटेड आज हमें नजर आई, और दिलचस्प बात यह है कि इनके साथ बराबर का इनके दुख में शरीक इनका भाईजान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान था, जिसकी प्रेस रिलीज में आज हमने देखा कि उन्होंने वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब के खिताब पर तो दुख का इजहार किया, लेकिन अली हैदर गिलानी जो कि करप्ट प्रैक्टिस का मुर्तकिब हुआ और उस अपनी करप्ट प्रैक्टिस का उसने जो कन्फेशन भी किया अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, इसके बावजूद उसका कोई नाम जिक्र नहीं, उस पर कोई दुख नहीं हुआ इन्हें। और एक बड़ा दिलचस्प इन्होंने शिकवा किया आज इलेक्शन कमीशन ने कि भी जहां ये जीत गए वहां पर हम ठीक हैं, जहां पर ये हार गए वहां गलत है। नहीं जनाब, जहां पर ये जीत गए वहां पर अगर फौजिया अरशद का बेटा हमें नजर आता इलेक्शन से एक रात एक शाम कबल इस किस्म की हरकत करते हुए, तो पाकिस्तान की अवाम इसी तरह सवाल उठाती, बल्कि शायद इससे ज्यादा सवाल उठाती, क्योंकि इन्होंने तब्दीली का वादा किया है। आप लोगों से तो कोई उम्मीद ही नहीं, सॉरी आप तो इलेक्शन कमीशन है, आपसे मुराद वो ऑपोजिशन, लेकिन अब तो खैर तुसी तो सारे रल गए हो ना। खैर बात ये थी कि आज ऑपोजिशन कहती है कि इमरान खान उन 16 लोगों पर फौरन एक्शन क्यों नहीं ले रहे। इमरान खान को पता चल जाता वो 16 लोग कौन है अगर इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट में इसकी मुखालफत ना करता सीक्रेट बैलेटिंग की। कमाल बेशर्मी से आज लिख रहे हैं प्रेस रिलीज में कि ये जमहूरियत और खुफिया बैलेटिंग का हुस्न जो अवाम ने देखा है सेनेट इलेक्शन में, शर्म की बात है, बहुत अफसोस की बात है। 1600 बैलेट पेपर आपने छापने थे और आप 4 दिन डिले भी कर सकते थे सेनेट इलेक्शन को, कोई ऐसी कयामत नहीं आ जानी थी। आप हफ्ते बाद करवा लेते, साफ शफाफ तरीके से आप इलेक्शन करवाते ताकि किसी को कोई शुबा ना रहता। खास तौर पर तब जब हमने देखा कि इतनी सारी वीडियोस भी मंजर आम पर आनी शुरू हो गई, जो बहुत से लोग बात कर रहे थे, सब ने कहना शुरू कर दिया कि हाँ मुझे भी रीच आउट किया था, मुझे भी अप्रोच किया गया था, बहुत से लोग बात करने लगे और एक तो मीडिया पर भी आ गई। एक तो बाकायदा जो अरशद शरीफ साहब ने ARY पर ब्रेक की थी वो वीडियो, वो तो उससे तो सब पता चल गया कि कौन कैसे। और फिर हमने देखा कि उस वजीर को खैबर पख्तूनख्वा से हटा भी दिया गया जिसकी तफसील बैक इन द डे नहीं पता थी इमरान खान साहब को। बहरहाल एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि PPP मुझे नहीं समझ आती कि किस मुंह से बार बार इमरान खान से कह रही है कि आप इन 16 लोगों का एक्शन लें, 16 लोगों के खिलाफ एक्शन लें। चले इमरान खान को तो उन 16 लोगों का अभी नहीं पता एग्जैक्टली कि वो सब कौन है, कुछ का तो आइडिया हो गया लेकिन ज़्यादातर का अभी नहीं पता, फॉरेंसिक वो चल रहा है उसका सारा एग्जामिनेशन। लेकिन आपको तो अली हैदर गिलानी का पता है ना कि उसने की है ये क्रिमिनल प्रैक्टिस, वो माना भी है, तो आप एक्शन ले लें। आप खुद क्यों नहीं लेते? पुट योर हाउस इन ऑर्डर फर्स्ट ना, दूसरे को अब बाद में बात करें। और फिर ये कि ज़ाहिर हुकूमत है तो उसको तो हम सवाल करते ही हैं। और इमरान खान साहब ने ये जो इतना ज़बरदस्त हाई मॉरल ग्राउंड सेट किया है पाकिस्तान की तारीख का वाहिद वज़ीर आज़म बनकर, कि जिसने खुद कहा कि भाई जिसको मसला है, जो ये बड़के मारते हैं और कहते हैं कि हम इमरान खान को आज हटा दें कल हटा दें, तो भाई हटा दो ना। आपके पास आज बड़ी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है इमरान खान को हटाने की, आप हटा दें। आप तो सेशन से ही भाग लिए। इसका मतलब ये है कि आपके नारों में कोई वजन नहीं है, आपकी बातों में कोई वजन नहीं है। और वोट की सीक्रेसी के आप इतने हामी हैं तो वोट की सेंटिटी पर भी बात होनी चाहिए। देखिए ना, आप जिस तरह मैंने कल भी बात की थी कि आर्टिकल 218, 219, 220 जो इलेक्शन एक्ट 2017 का है वो बात करता है, वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बताता है कि कैसे हाउ यू सपोज टू मेक श्योर कि ट्रांसपेरेंट तरीके से इलेक्शन होना चाहिए सेनेट का, और या फॉर दैट मैटर कोई भी इलेक्शन। लेकिन इसके साथ साथ आप जो बहुत कन्वीनियंटली भूल जाते हैं, आर्टिकल 167, 168 भी तो ये कहता है ना कि जो शख्स ब्राइबरी करते हुए पकड़ा जाए उस पर तो दफा भी लग सकती है, उसको तो गिरफ्तार भी किया जा सकता है। और आर्टिकल 174 भी है जो ये कहता है।
تو آپ ان چیزوں پر کیوں نہیں بات کرتے؟ آپ نے اتنا ہی بیوقوف سمجھ لیے؟ مطلب آپ ڈیسائیڈ کر لیں نا کہ آپ نون لیگ کا، پیپلز پارٹی کا مشترکہ الیکشن کمیشن سیل ہے یا پھر آپ پاکستان کا الیکشن کمیشن ہے. یہ تو اب آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا نا. ہاں میں نے پہلے بھی یہ بات کی تھی کہ ڈسکا میں ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، آپ کو لگا کہ ٹھیک ہے بدامنی تھی، جو بھی تھا آپ نے پورے حلقے میں الیکشن کرا دیا. حالانکہ پاکستان میں ماضی میں کبھی ایسا نہیں ہوا، بمباری بھی ہو جاتی تھی تو بھی ان پرٹیکولر پولنگ سٹیشنز پر ہی ری پول ہوا کرتا تھا جہاں پر گڑبڑ ہوتی تھی. لیکن ٹھیک ہے، نون لیگ کی کینڈیڈیٹ نے جو ہاری تھیں نوشین افتخار، انہوں نے آپ سے 23 پولنگ سٹیشنز پر دوبارہ الیکشن مانگا. آپ نے کہا نہیں پتر، پورے حلقے میں دوبارہ ہوگا. چلیں ٹھیک ہے، مان لیا، بڑی اچھی بات ہے، آپ نے ایک پریسیڈنٹ سیٹ کیا. اب یہاں پر آپ کا یوسف رضا گیلانی صاحب کے بیٹے کا اس طرح رنگے ہاتھوں پکڑے جانا، اور اس پر آپ کا نہ صرف یہ کہ پہلے خاموش رہنا بلکہ ابھی بھی خاموش رہنا. اب میں دیکھ رہی تھی کہ جی 11 مارچ کو وہ جی طلب کر لیا ہے پی ٹی آئی کو اور کہا ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ بتائیں وہ کیس کا جو ویڈیو اسکینڈل کا جو معاملہ ہے. تو معذرت کے ساتھ یہ آپ کو پہلے کرنا چاہیے تھا، آپ کو الیکشن کو ڈیلے کر دینا چاہیے تھا، آپ کو اس کی پوری تحقیق کرنی چاہیے تھی. یہ تو آپ کو پہلے ہی پتا تھا. ایون اس میں حفیظ شیخ اگر جیت بھی جاتے تو بھی بطور الیکشن کمیشن آف پاکستان آپ کی ذمہ داری تھی اس ویڈیو کو انویسٹیگیٹ کرنا، اس کی پوری فورینزک انالیسز کرنا کہ بھئی یہ کون لوگ تھے، یہ کون سے پی ٹی آئی کے 4 MNAs تھے جن سے یہ بات کر رہا تھا، یہ کس خوشی میں کر رہا تھا. اور ایک کرمنل پریکٹس جس کا وہ خود کنفیشن کر چکا ہے. آپ سے تو کوئی بعید نہیں، آپ کا تو بس چلے تو آپ نے اسے کہنا تھا کہ تم ایویں مان گئے، تم بیوقوف ہیں کہ مان گئے بھائی کہ اٹ واز مائی ویڈیو، آئی واز ان دا ویڈیو. یو شوڈ ہیو سیڈ کہ بھائی مجھے نہیں پتا یہ کون ہے. آپ کا تو اگر بس چلے، جو مجھے اب آپ کے حالات سمجھ آ رہے ہیں، تو آپ تو اس حد تک بھی فیسیلیٹیٹ کر دیتے. تو دیکھیں یہ نہیں کریں، میں آپ کو صحیح بتا رہی ہوں. الیکشن کمیشن آف پاکستان ڈونٹ ڈو دیٹ. ثنا بچا کا آپ نے حال دیکھا، جاوید چودھری کا حال دیکھا. یہ وہ 2 لوگ ہیں جنہوں نے مریم اور حسین نواز کو نواز شریف صاحب سے اپنے اچھے تعلق کی وجہ سے، اور جو بھی، میں کسی کو لفافہ نہیں کہتی، میں نہیں کہتی پیسے پکڑتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں، بہرحال اچھا تعلق ہوگا. ہم ان گڈ فیتھ یہی سمجھ لیتے ہیں کہ جی اچھا تعلق ہوگا. لہٰذا ان کو ڈیمیج کنٹرول کرنے کے لیے جب پینما کیس آ رہا تھا، سب کو پتا تھا کہ اٹ واز گوئنگ ٹو بی آؤٹ ان دی اوپن، سب کو پتا تھا کہ بس اب یہ آئے گا اینڈ اٹ وڈ بی آل اوور دا پلیس. تو عمر چیمہ جو کہ جنگ اور جیو گروپ کا حصہ ہیں، دا نیوز کا حصہ ہیں، چونکہ وہ بھی پاکستان کی طرف سے اس ساری انویسٹیگیشن کا حصہ تھے. آج تو بھلے وہ ان کا دفاع کریں، لیکن وہی تھے پاکستان کی طرف سے جن کو اس میں شامل کیا گیا تھا اس ساری انویسٹیگیشن میں. تو عمر چیمہ نے چونکہ خبر کر دی تھی میاں صاحبان کو کہ میں بھی کچھ نہیں کر سکتا، جیو جنگ بھی کچھ نہیں کر سکتا، اب یو ہیو ٹو واچ یور بیک. تو اس وقت پھر میاں صاحب نے فوری طور پر اپنے چند بہت ہی ٹرسٹ وردی اینکرز کا انتخاب کیا تھا. اور لہٰذا آپ نے وہ سنا کہ مریم نے کہا کہ میری سینٹرل لنڈن، تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. اسی طرح یہ حسین نواز جو تھا، اس نے بھی جاوید چودھری صاحب کے پروگرام میں کہا کہ الحمدللہ لنڈن فلیٹس ہمارے ہیں اور اس کو اون کرتی ہیں میری ہمشیرہ مریم، اس کی بینیفیشل اونر ہے. ریممبر، یہ سب کچھ ہمارے سامنے ہے. تو وہ یہ نہیں تھا کہ انہوں نے ان کو ایکسپوز کرنے کے لیے ان لوگوں نے، اینکرز نے بلایا تھا اپنے شو میں. نہیں، ان لوگوں نے اس لیے بلایا تھا تاکہ کوئی ڈیمیج کنٹرول کر سکیں. اور اس کے بعد آپ کو یاد ہے کہ یہ حسین نواز اور مریم سے زیادہ ذلیل و خوار یہ لوگ خود ہوئے تھے. تو پلیز خدا کا واسطہ ہے اس طرح نہیں کریں. ایسا نہیں ہے کہ ہم نہیں بلاتے، ہم بھی ہر پارٹی کے لوگوں کو بلاتے ہیں، ٹاک شوز میں بات ہوتی ہے. لیکن ایک ہوتا ہے کہ ایک بندے کو پوری ایک ایسی آپ فیلڈ دے دیں کھیلنے کے لیے کہ وہ اپنے جرائم پر پردہ ڈال سکے، وہ غلط بات ہے. اور اگر الیکشن کمیشن آج کرے گا، یہ سکندر سلطان راجہ صاحب کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں یا پھر وہ اس اشرافیہ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے اور ان کے انٹرسٹ کو سیف گارڈ کرنے کے لیے کھڑے ہیں. سو اٹس ایز سمپل ایز دیٹ. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ڈسکا میں تو اتنے با اختیار ہو جائیں کہ آپ خود پنجاب کی بیوروکریسی کو ڈھونڈیں، جس پر ہم نے بھی بہت تنقید کی کہ پنجاب کی بیوروکریسی کدھر غائب تھی. حالانکہ کام تو آپ کا تھا، لیکن بالکل پنجاب کی انتظامیہ کا فرض تھا کہ وہ آپ کے ساتھ کوآپریٹ کرتی، اس میں آپ بالکل ٹھیک تھے. لیکن یہاں پر آپ ستو پی کر سو جائیں، اگلے دن الیکشن ہے اور ایک دن پہلے پورے ملک میں تہلکہ مچ جاتا ہے. ایک کینڈیڈیٹ کا بیٹا جو ہے وہ ووٹوں کا کاروبار کرتے ہوئے، سوداگری کرتے ہوئے پکڑا جاتا ہے اور اس پر آپ بات تک نہ کریں. اور پھر اپنی پریس ریلیز میں بھی ماشاءاللہ آپ کو کوئی توفیق نہ، اور اوپر سے آپ الٹا وزیر اعظم کو شکوے کریں اور شوٹیں لگائیں کہ جی آپ نے یہ بات کیسے کر دی. انہوں نے آپ کو آئینہ دکھایا اور انہوں نے بالکل ٹھیک کیا. انہوں نے جو بات کی وہ ہر پاکستانی کی آواز ہے. سو دیر از اے لاٹ فار یو ٹو انٹروسپیکٹ. پاکستان زندہ باد.